बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अबू जहल का असल नाम उमर इब्ने हशाम और कुनियत अबुल हुक्म थी, जिसकी वजह से वो अरब में अबुल हकम के नाम से जाना जाता था। रिश्ते में हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का मामू और इस्लाम के अजीम सिपहसालार हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का चचा था। आम लोगों का ख्याल है कि अबू जहल को ये नाम इस्लाम ने कम इल्मी और नाख्वानदगी की वजह से दिया था, जो कि बिल्कुल गलत है। अबुल हुक्म का मतलब है इल्म व हिकमत का बादशाह। वो कई कई घंटे बड़ी बड़ी लंबी लंबी तकरीरें किया करता था, शायरी भी खूब जानता था और अपने दौर में खाना काबा का मुतवल्ली भी था। मेले और महफिलें करवाया करता था और खाना काबा की तामीर व तसीम में भी बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेता था। अरब के लोग दूर दराज इलाकों से लंबी मुसाफतें तय करके इसकी तकरीरें सुनने आया करते। एक दिन खाना काबा की दीवार से टेक लगा कर बैठा था कि सीधे साधे देहाती का वहाँ से गुजर हुआ, जिसने कहा कि साहिब, अगर इजाज़त हो तो एक बात पूछूं, मगर आप वादा करें कि सच बोलेंगे और मेरे सवालों के जवाब में कोई डंडी नहीं मारेंगे। जवाब में अबू जहल ने देहाती से कहा कि पागल हो गए हो, देखते नहीं मैं कितनी पाक और मुतबर्रिक जगह बैठा हूँ। इस जगह भला कोई झूठ बोल सकता है? पूछो, क्या पूछते हो? देहाती ने कहा, ए अबुल हुक्म, मुझे मोहम्मद बिन अब्दुल्ला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में आप क्या जानते हैं? देहाती की ज़बान से ये गैर मुतवक्को सवाल सुनकर अबू जहल तलमला उठा और इससे कहने लगा, ओह जालिम, इस पाक जगह तुमको ये सवाल नहीं पूछना चाहिए था। जिसके जवाब में देहाती ने कहा कि मैंने इसीलिए इस जगह का इंतखाब किया है कि यहाँ कोई झूठ बोलने की जिसारत नहीं कर सकता। हैरानगी और परेशानी के आसार इसके चेहरे पर अयां हो गए और बराई हुई आवाज़ के साथ देहाती से कहा, सुन, आसमानों के रब की कसम, इस नीली छत के नीचे और अल्लाह की इस ज़मीन पर मोहम्मद इब्ने अब्दुल्ला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसा सच्चा और रास्तबाज आज तक ना पैदा हुआ है और ना होगा। वो खुद भी सच्चा, इसकी नबूवत भी सच्ची, इसका दीन भी सच्चा है और चश्मे फलक ने इस जैसा सादिक और अमीन आज तक नहीं देखा। देहाती ने हैरान होकर कहा, जनाब, अगर ऐसी बात है तो क्यों ना चलकर इनकी बैत कर ली जाए और जो दावत वो दे रहे हैं इसे कबूल कर लिया जाए। जिसके जवाब में अबुल हकम ने वो बात कही जिसने इसे अबू जहल बना दिया। कहने लगा, तेरी माँ तुझको रोए, कभी इनकी महफिलों में जाकर देखो, वहाँ तो आलिम ये है कि कई कई दिन पेट पर पत्थर बांधना पड़ता है और अतायत व फरमाबरदारी का ये आलम है कि इनके मानने वाले इनके वज़ू का पानी ज़मीन पर नहीं गिरने देते, बल्कि अपने कपड़ों से मल लेते हैं और इनका पसीना बोतलों में डालकर महफूज कर लेते हैं। इनकी महफिल में आका व ग़ुलाम की भी कोई तमीज़ नहीं, सब बराबर हैं। जबकि तुमको मालूम है मैं कुरैश का एक माना और जाना हुआ सरदार हूँ। लोग मेरी कदम बोसी करने के लिए तूलो अरज से मेरे आस्ताने पर हाज़िरी देने आते हैं, अपना मालो मता नजराने के तौर पर पेश करते हैं और कोई गुलाम मेरे सामने बैठने की जुर्रत नहीं करता। तुम्हारा क्या ख्याल है? मैं ये जाओ हशमत, ये शान व शौकत कुर्बान करके इनके कदमों में जा बैठूं? ये वो जवाब था जो अबू जहल के इस माइंड सेट की अक्कासी करता है, जिसे इस्लाम जहालत का नाम देता है कि दूसरे की बात को सुनने से ही यकसर इनकार कर देना चाहिए। इसका दावा और दलील कितने ही वज़नदार और हकीकत पसंदाना क्यों ना हो, उमर इब्ने हशाम को अबू जहल यूं ही नहीं कहा गया, बल्कि एक बार तो ऐसा भी हुआ, बड़ी तेज बारिश और आंधी तूफान था। अबू जहल के दरवाजे पे दस्तक हुई तो इसने अपनी बीवी से कहा कि इतने ख़राब मौसम में मेरे दरवाजे तक आने वाला जो भी सवाल करेगा, मुझे लातो अज़ा की कसम मैं इनकार नहीं करूँगा। जब दरवाजे पर पहुँचा तो देखा कि कायनात इंसानी का सबसे शरीफ और सच्चा इंसान, जिसकी चौखट पे फरिश्ते भी अदब से हाजिर होते हैं, अपने चौदहवीं के चांद से ज़्यादा खूबसूरत चेहरे पर दिल मोह लेने वाली मुस्कुराहट के साथ अल्लाह तबारक ताला की वहदानियत और किबरियाई का इल्म लिए खड़ा है
اور اپنے معصوم لبوں سے دلیل اور منطق کے انمول موتی بکھیر رہا ہے، مگر ابن حشام کی جہالت اور بدبختی کی انتہا دیکھی گئی۔ اس نے امام الانبیاء نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات کو، جس کی قسمیں رب کائنات اپنے لاریب کتاب میں کھا رہا ہے، سننے سے ہی انکار کر دیا اور اپنے غفلت کے پردوں سے ڈھکے کانوں میں ناپاک انگلیاں ڈال لیں، اور بیوی نے جب اسے اس کی قسم یاد دلائی تو اس کے جواب میں بھی اس نے وہی بات دہرائی کہ میں کسی کو اپنے سے بہتر نہیں مان سکتا۔ آخر مجھ میں کمی کیا ہے؟ یہ مفہوم ہے جہالت کا کہ دوسرے کی بات کو سننے سے ہی انکار کر دینا اور اپنی ہر بات کو سچ تصور کر لینا، اور اگر کوئی دلیل مانگنے کی غلطی کر بیٹھے تو تشدد اور جبر پر اتر آنا۔ یہ رویہ عدم برداشت اور غصے کو جنم دیتا ہے، جو جہالت کا اصل مفہوم ہے۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ہم مکہ میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ تھے۔ اسی دوران کسی نے دروازے پر دستک دی۔ میں باہر نکلا تو اچانک کیا دیکھتا ہوں کہ ایک عیسائی دروازے پر موجود ہے۔ اس نے پوچھا، کیا یہاں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بن عبداللہ موجود ہیں؟ چنانچہ میں نے اسے اندر بلا لیا۔ اس نے آ کر عرض کیا، اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ اگر اللہ تعالیٰ کے سچے رسول ہیں تو آپ میری مدد فرمائیں اس شخص کے خلاف جس نے مجھ پر ظلم کیا ہے۔ حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تجھ پر کس نے ظلم کیا؟ اس عیسائی نے کہا کہ ابو جہل بن ہشام نے میرا مال زبردستی چھین لیا ہے۔ حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اٹھ کھڑے ہوئے، اور یہ ہجرت کے زمانے کی بات ہے۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، ہم نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ ابو جہل کے کیلولہ کرنے کا وقت ہے، تو اس وقت آپ کا جانا اس پر کہیں شاک نہ گزرے، اور ہمیں ڈر ہے کہ کہیں وہ غضبناک نہ ہو جائے اور کہیں وہ آپ کو اذیت نہ پہنچائے۔ لیکن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہماری گزارش کو نہ سنا اور ابو جہل کی طرف تشریف لے گئے، اور ابو جہل کا دروازہ کھٹکھٹایا تو ابو جہل غضبناک ہو کر باہر نکلا۔ اچانک دروازے پر کیا دیکھتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف فرما ہیں۔ ابو جہل نے کہا، اندر تشریف لائیں، اور ساتھ ہی کہنے لگا کہ آپ میری طرف پیغام بھیجتے تو میں آپ کی خدمت میں حاضر ہو جاتا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تو نے اس عیسائی کا جو مال لیا ہے تو اس کا وہ مال فوراً واپس کر دو۔ ابو جہل نے کہا کہ کیا آپ اس کام کے لیے تشریف فرما ہوئے ہو؟ اگر آپ اس بارے میں کسی شخص کے ہاتھ پیغام بھیج دیتے تب بھی میں مال واپس کر دیتا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بات کو طویل نہ کرو اور تم اس عیسائی کا مال اس کو واپس کر دو۔ ابو جہل نے اپنے غلام سے کہا کہ اس عیسائی کا جتنا مال تو نے لیا ہے جلدی سے اس کو نکال کر اس کے حوالے کر دو۔ حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اے شخص، کیا تیرا مال تجھ کو مل گیا ہے؟ عیسائی نے کہا، ہاں، سوائے ایک کھجور کے پتوں کی بنی ہوئی ٹوکری کے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ابو جہل سے کہا کہ وہ ٹوکری جلدی سے نکالو۔ چنانچہ ابو جہل نے اسے اپنے گھر کے اندر تلاش کیا لیکن وہ ٹوکری نہ ملی۔ آخرکار ابو جہل نے اس ٹوکری کے بدلے میں اس سے بہتر ایک اور ٹوکری دی۔ ابو جہل کی بیوی نے ابو جہل سے کہا کہ بخدا تو نے اتنی انتہائی ذلت اور عاجزی کے ساتھ ابو طالب کے یتیم کی خاطرداری کی ہے۔ ابو جہل نے اپنی بیوی سے کہا کہ جو کچھ میں نے دیکھا ہے اگر تو دیکھ لیتی تو ایسی باتیں نہ کرتی۔ اس نے کہا کہ تو نے کیا دیکھا؟ ابو جہل نے کہا کہ میری قوت کے باوجود جو کچھ ہوا تو اس پر مجھے رسوا نہ کر۔ کہنے لگا کہ میں نے ان کے دونوں کندھوں پر دو شیر بیٹھے ہوئے دیکھے۔ جب بھی میں ارادہ کرتا کہ کہوں کہ میں مال واپس نہیں کرتا تو قریب تھا کہ وہ دونوں مجھے پھاڑ کھاتے۔ اس ڈر کے مارے میں نے ان کی عزت کی۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ جب عیسائی نے وہ سارا منظر دیکھا
جو منظر ابو جہل دیکھ چکا تھا تو اس نے زبان حال سے کہا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ اللہ کے سچے رسول ہیں اور آپ کا دین برحق ہے۔ چنانچہ اس نے اسلام قبول کر لیا، اور اس کا اسلام کو قبول کرنا ایک مظلوم کی مدد کرنے کی برکت سے تھا۔